لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار کی عورتوں سے فرمایا، تم میں جس کے تین بچے فوت ہو جائیں اور وہ اللہ کی رضا کے لیے صبر کرے تو جنت میں جائے گی۔ ایک عورت نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر دو بچے مریں تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، اگر دو مریں تب بھی یہی ثواب ہے۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ جس کے دو نابالغ بچے فوت ہو جائیں اور وہ اس پر صبر کرے تو ایسے والدین جنت میں جائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔